الرحمن الرحیم میں عزیر احمد زبیر شہید کا بھائی پی ایس ایل 3 میں پشاور زلمی گلوبل ٹیم کا حصہ ہوں. میں جاوید افرید کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنے وعدے کے مطابق مجھے پشاور زلمی ٹیم کا حصہ بنایا اور مجھے موقع فراہم کیا کہ آپ نے شہید بھائی کا مشن کو